السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ کبھی آپ نے ڈاکٹر کاف پیا نہیں پیا تو آج دیکھیں۔ یہ میں نے چولہا جلایا، اوپر پتیلے رکھے اور اس میں میں نے 1 کپ پانی کا ڈال دیا۔ اب اس کو پکنے دیں۔ اس کو اچھی طرح ابال آ جائے۔ ابھی ابال آ رہا ہے، دیکھیں ابھی ابال آ جاتا ہے تو پھر اس میں ہم ڈاکٹر کاف شاندار ڈالیں گے۔ تو آپ ضرور ٹرائی کریں۔ آپ ایک بار یہ پئیں گے تو آپ چائے کو بھول جائیں گے۔ اتنا مزے کا، اور اس کا ذائقہ بھی اتنا مزے کا ہوتا ہے کہ چائے تو پینے کو دل ہی نہیں کرتا، پھر یہ دل کرتا ہے کہ یہ ڈاکٹر کافی پئیں۔ گلے کی خراش میں بہت مفید ہے، نزلہ زکام کھانسی کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ مجھے تو جب بھی نزلہ فلو ہو تو میں تو یہی لیتی ہوں، مجھے بہت جلد آرام آ جاتا ہے۔ آپ بھی ضرور ٹرائی کریں، کیونکہ آپ ایک بار پئیں گے تو آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ اب یہ دیکھیں ابال آ رہا ہے، اچھی طرح ابال آ جائے، ایک بار پک جائے پانی تو پھر اس کا قہوہ بن جائے گا۔ یہ دیکھیں جوش آ رہا ہے۔ اب میں اس کو جوش آ گیا، اب میں اس کو یہ دیکھیں، یہ ڈاکٹر کاف جو شندہ ہے، یہ دیکھیں نظر آ رہا ہے، یہ ہے۔ اور اس کا 1 پیکٹ لوں گی کھول کے تو کپ میں ڈالوں گی۔ ابھی یہ دیکھیں میں کپ میں ڈالنے لگی ہوں۔ یہ 1 پیکٹ میں نے ڈالا ہے تو 1 پیکٹ ہی ڈالنا ہے 1 کپ میں۔ یہ دیکھیں کتنا مزے کا کلر ہے۔ تو اب اس میں پانی ایڈ کروں گی، جو ابلا ہوا پانی ہے نا وہ اس میں ایڈ کروں گی۔ یہ دیکھیں، یہ فل کپ نہیں بھرنا، آدھا کپ کر لیں۔ تو آپ کی مرضی ہے تو اس میں چینی شامل کر سکتے ہیں، اگر نہیں تو ایسے بھی پیا جا سکتا ہے، کیونکہ کسی کو شوگر بھی ہوتی ہے، اس لیے کہ چینی اپنی مرضی سے ایڈ کریں اور اس کو چمچ سے ہلائیں، اچھی طرح مکس کر لیں۔ اچھی طرح مکس کرنے کے بعد یہ دیکھیں کتنا پیارا کلر آ رہا ہے۔ اچھی طرح مکس کریں گے تو اور بھی مزے کا کلر آئے گا۔ یہ دیکھیں یہ کلر کتنا مزے کا ہے، میرا تو منہ میں پانی آ رہا ہے، دل کر رہا ہے کہ ابھی سے جلدی جلدی پی لوں۔ یہ دیکھو بہت مزے کا، ٹیسٹ بھی بہت مزے کا ہوتا ہے۔ شوگر تو اپنی مرضی سے ایڈ کر سکتے ہیں، اگر کرنی ہو تو کر لیں، نہیں کرنی تو وہ آپ کی مرضی ہے، کیونکہ جن کو شوگر ہے وہ تو چینی نہیں پی سکتے۔ تو جن کو شوگر نہیں ہے وہ چینی پی سکتے ہیں، کیونکہ چینی کے بغیر بھی یہ بہت مزے کا لگتا ہے۔ اگر آپ ایک بار پئیں گے نا تو آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ مجھے تو بہت مزہ آتا ہے جب بھی میں پیتی ہوں، میں تو روزانہ 1 بار ضرور پیتی ہوں۔ آپ بھی ٹرائی کریں۔